يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. پتا نہیں یہ سر کس بت کے سامنے جھکے ہوتے،
جس جانور کے سامنے ہمارے ماتھے ٹیکے ہوئے ہوتے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. یہ اللہ کے لیے سجدے واللہ میرے اور آپ کی زندگی کا کمال نہیں, یہ اللہ کی توفیق ہے, یہ اللہ کا کرم ہے. نبی اپنے چچا کے سامنے سرا میں بیٹھ کر تڑپتے رہے, اللہ نے نبی کے چچا کو جنہوں نے پوری زندگی نبی کے لیے کھڑے رہے, ڈھال بن کر کھڑے رہے, اللہ نے ہدایت نہیں دیا, وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنمی ہو گئے. اللہ رب العالمین نے واللہ بغیر مانگے, بغیر آنسو بہائے, بغیر ہاتھ پھیلائے کہ اس کی ربوبیت ہمیں عطا کی, اللہ کا شکر ادا کرے, اللہ کا شکر ادا کرے. بلال بن العازب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے خندق کی جنگ میں دیکھا. خندق سے پہلے گڑا کھودا گیا, گڑا کھودنے کے لیے سارے صحابہ مشقتیں محنتیں کر رہے تھے. واللہ اللہ کے نبی کم بولتے تھے لیکن صحابہ کو کر کے دکھاتے تھے. نبی نماز کا حکم تو ضرور دیتے تھے لیکن نماز زیادہ سے زیادہ پڑھ کے دکھاتے تھے. نیکی کا حکم تو ضرور دیتے تھے لیکن اس نیکی میں سب سے پہلے آگے رہ کر لوگوں کو سکھاتے تھے. نبی زبان سے زیادہ اپنے کیریکٹر سے امت کو دکھایا کہ عمل یوں کیا جاتا ہے. ایسے نہیں کہ حکم دیتے ہوئے یہ کرو, یہاں پھوڑو, یہاں کھودو, نہیں. صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی امام الانبیاء رحمت للعالمین خالق السماوات والارض کے دوست قریب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے مونگے ڈھوتے ہوئے دیکھا, ہم نے پتھریں اٹھاتے ہوئے دیکھا, ہم نے سفریں چلاتے ہوئے نبی کو دیکھا, اور نبی خوشی کے مارے, نبی خوشی کے مارے تپتا ہوا آسمان ہے, سورج تپتا ہوا آسمان پر جو ہے چمک رہا ہے, پسینے سے شراب ہو رہے, اللہ کے نبی مسکراتے ہوئے یہ اشعار گنگنا رہے ہیں. واللہ لولا اللہ لما اہتدینا ما صدقنا ولا صلینا. اے اللہ تو نہ ہوتا, تیری ہدایت نہ ہوتی, نہ ہم نماز پڑھنے والے ہوتے, نہ تیرا کلام پڑھنے والے ہوتے, نہ صدقہ کرنے والے ہوتے. اے اللہ تیری ہدایت ہے, اے اللہ تیری توفیق ہے کہ آج ہم نماز پڑھنے والے ہیں, تیرے لیے جہاد کرنے والے ہیں, تیرے راہ میں صدقہ کرنے والے ہیں. اے اللہ تیری ہدایت نہ ہوتی تو ہم یہ خیر یہ نیکیاں نہ کر پاتے. یاد رکھو مسلمان نعمتیں آتی جاتی رہے گی, دنیا آتی جاتی رہے گی, پیسہ آج آپ کا تو کل دوسروں کا ہوگا, صحت کبھی آپ اچھے ہیں تو کبھی بیمار ہوں گے. واللہ نعمتیں آتی جاتی رہیں گی. سب سے بڑی نعمت جو میرے اور آپ کی زندگی میں ہے توحید کی, اس پر اللہ کا شکر ادا کرو, شکر ادا کرو. اگر آج تک اس چیز کا اللہ کے سامنے شکریہ ادا نہیں کر رہے ہاتھ اٹھے تو آج کے بعد اللہ کا شکر ادا کرے. اے اللہ تو نے توحید سے نوازا, اے اللہ یہ توحید جس کو انبیاء کے خاندان نہ پائے, اے اللہ تو نے ہمیں عطا کیا, شکر ادا کرو. اگر نہیں ہے تو شکر سے ادا کرنا ہے, اگر ادا کر رہے ہیں اللہ رب العالمین, اللہ رب العالمین سے اور زیادہ شکر ادا کرو. کیوں؟ اللہ رب العالمین اسلام پر انسان شکر گزاری سے اللہ رب العالمین ہمیں اسلام پر ثابت قدم رکھتا ہے. لہذا جب بھی ہاتھ اٹھے, جب بھی رب کے دربار میں ہاتھ اٹھے, مسائل ہزار ہیں, مسائل دسیاں ہیں ہمارے پاس, لیکن یاد رکھو سب سے بڑی نعمت جو اللہ نے ہمیں مجھے اور آپ کو دیے اس کا ہم شکریہ ادا کرنا چاہیے, یہ حق بنتا ہے. قلب مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ انبیاء کی ایک یا دو آیت تلاوت کی. بسم اللہ رب العالمین نے نبی سے کہا, اے نبی وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد, آپ سے پہلے جتنے لوگ آئے خواہ وہ انبیاء کیوں نہ ہو, خواہ وہ انبیاء کے ان امتی کیوں نہ ہو, کافر کیوں نہ ہو, مسلمان کیوں نہ ہو, جن کیوں نہ ہو, اگر جو بھی اس دنیا میں آیا ہے اس کی ایک نہ ایک دن آنکھ بند ہوئی ہے, ہم نے آپ سے پہلے کسی کو ہمیشہ کی زندگی عطا نہیں کی,
اللہ کے نبی کیا آپ انتقال کر جائے, جب آپ مر جائیں گے کیا ہم آپ کے صحابہ کو یا آپ کے بعد یہ لوگ یہ جو زندگی گزار رہے ہیں ہم ان کو ایسے ہی چھوڑ دیں گے یا ان کو ہمیشہ کی زندگی عطا کر دیں گے؟ نہیں, اللہ کہتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت, میرے علاوہ سب کو مرنا ہوگا, میرے علاوہ سب کو مرنا ہوگا, سب چیزیں فانی ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, باقی رہنے والی ذات خالق السماوات والارض کی ذات ہے, ارحم الراحمین کی ذات ہے, خالق السماوات والارض کی ذات ہے. جو انسان اس دنیا میں آیا ہے, خامدار ہو, غریب ہو, صحت مند ہو, بیمار ہو, جو بھی انسان اس دنیا میں آیا ہے اس کی ایک نہ ایک دن یہاں آنکھ بند ہوئی ہے, اسے چار کندھوں پر ایک نہ ایک دن لے جایا گیا ہے اور اسے ایک تاریخ گڑے میں جو ہے دفنا دیا گیا, پھر کیا ہے؟ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, لوگوں جو چاہ رہے ہیں, جو یہ سوچ رہے ہیں ہمارا خاندان بڑا ہے, ہمارے پاس پیسے ہیں, ہماری اولاد ہے, ہمارے مرد اولاد نرینا اولاد ہے, ہمارا بزنس ٹھاکے مار رہا ہے, ہماری دنیا پھیلی ہوئی ہے, ہم سیاست میں, اللہ اکبر, اکیلے آپ کو چاہتے ہوئے بھی دفن کر کے آئیں گے, آپ سے نفرت کرتے ہوئے بھی دفن کر کے آئیں گے, آپ کے حق میں رونے والے بھی چھوڑ کر آئیں گے, آپ کو چاہنے والے بھی مٹی ڈال کر آئیں گے اور آپ کو چند دنوں کے بعد بھول جائیں گے. پھر کیا ہے؟ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا, رب کا دربار ہوگا, ارحم الراحمین کا دربار ہوگا, خالق السماوات والارض کا دربار ہوگا, اس کے بعد کیا ہے؟ ہمارے اعمال ہوں گے, اللہ کا دربار ہوگا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى, زندگی میں ذرہ برابر بھی نیکی کی ہو اللہ رب العالمین اس کا بدلہ چکائے گا, ذرہ برابر بھی گناہ کیے ہو یاد رکھو اس کی سزا تمہیں بھگتنی ہوگی. اکیلے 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 رب کے پاس جانا ہے, اکیلے اس دنیا میں آئے تھے, خالی ہاتھ آئے تھے, واللہ خالی ہاتھ جانا ہے, اکیلے جس طرح آئے تھے رب کے پاس بھی اکیلے اکیلے حساب دینا ہوگا. اللہ رب العالمین نے جو محبت کی اعلیٰ مثال اس دنیا میں ہو سکتی ہے کیا ہے؟ ماں کی ممتا, ماں کی بچوں کے سلسلے میں محبت, ماں کی تڑپ, ماں کی لگن, ماں کی جو ہے تڑپ بچوں کے سلسلے میں. اللہ رب العالمین کہتا ہے یوم یفر المرء من اخیه وامه وابیه, مر کر جب اللہ کے پاس جاؤ گے جو دنیا مثال دیتی تھی محبت کی, وہ محبت کی مثال بھی اپنے بچوں کو دیکھ کر بھاگے گی. کہیں نیکی نہ پوچھ لے, کہیں نیکی نہ پوچھ لے, کہیں جھرنوں میں مجھے نہ لے جائے. وہ بھی لوگ, وہ بھی ماں اپنے جو ہے بچوں سے بھاگ رہی ہوگی. رات موت, موت واللہ یہ ایسا کرو بھوت ہے جسے ہر کسی کو پینا ہے, ہر کسی کو پینا ہے, ہر کسی کو یہ چیز آنی ہے, موت آنی ہے. ایک نہ ایک دن ہم کو اس دنیا سے جانا ہے. ذرا اللہ کے نبی نکال فی الدنیا بقا لما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد لما مات خیر المرسلین محمد, اگر اس دنیا میں بقا ہوتی, اگر اس دنیا میں کسی کو ہمیشہ بھی ہوتی, سید المرسلین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہ ہوتی. سب سے زیادہ اللہ کے رب العالمین کے چہیتے کون تھے؟ اللہ رب العالمین کے چہیتے اللہ رب العالمین کے اس رسول تھے. اگر بہت کسی کو نہ تھی تو واللہ یہ سید المرسلین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ابو ہریرہ کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے, بخاری مسلم کی روایت ہے, موسیٰ علیہ السلام کے پاس اللہ رب العالمین موت کا فرشتہ بھیجتا ہے. موت کے فرشتے کو اللہ رب العالمین موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجتے ہیں. موت کا فرشتہ جیسے آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں آپ کی جان نکالنے کے لیے اللہ کے پاس لے جانے کے لیے آیا, موسیٰ علیہ السلام اس فرشتے کو مار دیتے ہیں. مسلم کی روایت میں اس کی آنکھ پھوڑ دیتے ہیں. وہ فرشتہ اللہ کے پاس جا کر کہتا ہے اللہ تو ایسے انسان کے پاس مجھے بھیجا ہے جو مرنا نہیں چاہتا, جو زندگی گزارنا چاہتا ہے, جو مرنا نہیں چاہتا. اللہ موسیٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں موسیٰ, اے موسیٰ تو
تم بین یدائی کے اوپر ہاتھ رکھو, جتنی بار تمہارے ہاتھ میں آئیں گے اتنے سال تم زندہ رہو گے. ایک بار کے عوض ایک سال زندہ رہو گے, ایک بار کے عوض ایک ایک سال تم زندہ رہو گے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے رب پھر, اللہ نے کہا پھر موت ہے, پھر موت ہے. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں جب بعد بھی مرنا ہے اے رب ذوالجلال ابھی جیا, جب مرنا ہی ہے اب میں صحیح تب تو, لیکن مرنا ہی ہے اے رب ذوالجلال ابھی جیا. ذرا آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری جو ایام تھے اس کے بارے میں ہم سنتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اس دنیا کے سب سے بہترین انسان تھے, جو یہاں ہاتھ اٹھاتے عرش والا ان کی دعائیں قبول کر لیتا تھا, جو یہاں فریادیں کرتے رب العالمین اب سے ان کے لیے انتظامات اس دنیا میں کر دیتا تھا, ان کے آخری ایام کے بارے میں میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر کا آخری, سفر کے آخری ایام تھے, آخری ہفتہ چل رہا تھا, پیر کا دن تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بقیع کے لیے گئے تھے, بقیع میں کسی صحابی کی تدفین کے لیے گئے تھے, واپس لوٹے تو اس کہتے ہیں میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں مجھے سر میں بہت زیادہ درد ہونے لگا, میں نے اپنے خاوند اور میرے سردار سے کہا اے اللہ کے رسول میرے سر درد سے پھٹ رہا ہے, سر میں درد ہو رہا ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں اے بنت صدیق رضی اللہ عنہا, اے صدیق کی بیٹی بلکہ میرا سر درد سے پھٹا جا رہا ہے, مجھے بھی سر کا درد شروع ہوا ہے. تاریخ لکھنے والوں نے لکھا ہے یہ موت کی ابتدا تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ آخری ایام تھے اس دنیا میں. سبحان اللہ, کیا تھا پھر طبیعت کبھی اچھی ہوتی کبھی خراب ہوتی, کبھی اچھی ہوتی کبھی خراب ہوتی. جمعرات کا دن تھا, جمعرات کا دن تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے نماز پڑھا چکے تھے, فجر کی ظہر کی عصر کی مغرب کی نماز پڑھا چکے تھے, عشاء کا وقت تھا, اذان ہو چکی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کے انتظار میں سارے صحابہ بیٹھے ہوئے تھے, والله سارے صحابہ کی نگاہیں میں عائشہ صدیقہ کے گھر کو لگی ہوئی تھی, ان کے دروازے پر لگی ہوئی تھی. ہمارے حبیب آئیں گے, میرے رسول آئیں گے, اللہ کے رسول آئیں گے, ہمیں نماز پڑھائیں گے, ہمیں نصیحت کریں گے, ہمیں امت کا چہرہ دیکھنا نصیب ہوگا. یہاں نبی کی حالت کیا تھی, یہاں نبی کی حالت بخار سے تڑپ رہے ہیں, پانی منگاتے ہیں, غسل کرتے ہیں, پھر بے ہوش ہو جاتے ہیں, پھر غسل کرتے ہیں, پھر بے ہوش ہو جاتے ہیں, پھر غسل کرتے ہیں, پھر بے ہوش ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی کہتے ہیں مر ابا بکر فلیصلی بالناس, لوگوں جاؤ ابو بکر سے کہو, کہہ دو کہ وہ میرے جو ہے میرے امامت میں کھڑے ہو کر, میرے مصلی پر کھڑے ہو کر نماز پڑھائے. میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فوراً اللہ کے نبی کے پاس جاتی ہے, کہتی ہے اللہ کے نبی میرے ابا جان آپ کے رہتے ہوئے مصلی پر نہیں کر پائیں گے, وہ برداشت نہیں کر پائیں گے کہ آپ موجود ہوں اور ان کی جگہ وہ نماز پڑھائیں. وہ رقیق القلب ہے, وہ نرم دل ہے, تو جو ہے قرآن پڑھنے پر وہ رو دیتے. اللہ کے نبی عمر سے کہیں, عمر سے کہیں کہ وہ نماز پڑھائے. اللہ کے نبی غصے سے کہتے مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, مجھے کبھی یہ پسند نہیں کہ میری زندگی میں میرے دوست کے علاوہ میری جگہ پر کوئی دوسرا ہو کھڑا ہو جائے. اللہ کے نبی کی زندگی میں لکھنے والوں نے, تاریخ لکھنے والوں نے لکھا ہے مکمل 17 نمازیں. کتنی؟ 17 نمازیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی کے موجودگی میں اس دنیا کی زندگی میں پڑھائی تھی, 17 نمازیں. پھر کیا تھا, پھر کیا تھا, اتوار یا ہفتے کا دن تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چل نہیں پا رہے تھے, دو لوگوں کے سہارے اللہ کے نبی صحابہ کے درمیان آ جاتے ہیں. اللہ اکبر, صحابہ کی خوشی کا عالم کیا تھا, وہ نبی جن کو دیکھ کر وہ زندگی گزار رہے تھے, جن کے چہرے کو دیکھ کر وہ اپنے دل کو سکون پہنچاتے تھے, وہ نبی آج ان کے سامنے موجود ہے. سبحان اللہ, یہ بڑے لوگوں کا کام ہے, یہ اعلیٰ ذات لوگوں کا کام ہے. اللہ کے نبی صحابہ کے درمیان کیوں آئے, چل نہیں پا رہے ہیں, پھر بھی صحابہ کے درمیان کیوں آئے, کیوں؟
विरासत बांटने के लिए, पैसे बांटने के लिए नहीं, दिल की सफाई के लिए सहाबा के पास आते हैं, कहते हैं ए लोगों, आज मैं आप लोगों के सामने मोहम्मद रसूलुल्लाह ने मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह एक आम इंसान बन के खड़ा हुआ हूँ, अगर कोई ज्यादती मुझसे हुई है मोहम्मद रसूलुल्लाह ने एक आम इंसान समझ के मुझसे बदला ले लो, क्यों? मैं इसलिए कि अल्लाह के पास पाक होके जाना चाहता हूँ, मेरे दिल में तुम्हारे खिलाफ कुछ भी ना हो और तुम्हारे दिलों में मेरे खिलाफ कुछ भी ना हो। कोई है? कोई है जो दिलों को साफ कर ले? घृणा बोल दुश्मनियां लेकर आज हम इस दुनिया से जाते हैं, याद रखे यही दिल अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने ले जाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे दिलों को पसंद नहीं करता, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे दिलों को पसंद नहीं करता। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की और खास तौर पर अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हा रज़ियल्लाहु अन्हु के सिलसिले में कहते हैं सुद्दु कुल खौखतिन इल्ला खौखत अबी बकर। ए लोगो, मेरे मस्जिद को आने के जो जो दरवाजे हैं, जिन जिन का चौखट मेरे दरवाजे मेरे मस्जिद को लगा हुआ है, सारे बंद होना चाहिए सिवाय मेरे दोस्त के। मेरे अबू बकर का दरवाजा कभी नहीं बंद होना चाहिए। मैंने इस दुनिया में रहते हुए सारे लोगों का हक अदा करने की कोशिश की सिवाय अबू बकर के, इसके एहसानात मेरी जिंदगी में इतने हैं, अल्लाह ही इसको बेहतर बदला देने वाला है, अल्लाह ही इसे एहसानात का बदला सुखाने वाला है। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसीयत और नसीहत करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले जाते हैं। फिर क्या था, पीर का दिन था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिमा को बुलाते हैं, उन्हें नसीहत करते हैं, हसन हुसैन को बुलाते हैं, उन्हें चूमते हैं। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी जो उम्मत को सबसे आखिर में जो उम्मत को नसीहत की वो यही लअनल्लाहु अलयहूद वन्नसारा इत्तखदु कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा। वल्लाही जो है बुखार में तड़पते हुए नबी, बुखार में झुलसते हुए नबी, आंखों में आंसू लाए हुए नबी, तड़पते हुए उम्मत के हक में तौहीद की फिक्र कर रहे हैं, लानते हैं, रहमतों से दूर है वो यहूद और नसारा जिन्होंने अपने अंबिया की कब्रों को मस्जिदगाह बना दी। याद रखो, मैं भी मर रहा हूँ, मैं भी इस दुनिया से जा रहा हूँ, कहीं तुम मेरे कब्र को भी सजदागाह ना बना लो। लानते हैं ऐसे लोगों पर जो नबियों के कब्रों को सजदागाह बना लेते हैं। लिहाजा ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी कलिमात थे, कहते और तुम्हारे मातहत जो लोग हैं उनको कभी जो है सताना नहीं, उनको कभी तकलीफ नहीं देना। सुभानअल्लाह, उसके बाद क्या था, नजा का हालत शुरू, नजा की हालत शुरू हो जाती है। उसके बाद अल्लाह के नबी इस दुनिया में कोई कलिमात नहीं कहे, कुछ चीजें गुनगुना रहे थे, जबान हर रही थी। वल्लाही मैं ऐसा कहती है, मैं कान करीब करके सुनने लगी तो अल्लाह के नबी अल्लाहु अकबर जिनके सारे गुनाह माफ है वो अल्लाह से दुआ कर रहे, अल्लाह मुझ पर रहम फरमा, अल्लाह से दुआ कर रहे हैं अल्लाह मेरी मगफिरत फरमा, अल्लाह तेरे दरबार में आ रहा हूँ, अल्लाह मेरा हश्र नबियों में कर दे, अल्लाह मेरा हश्र सिद्दीकीन में कर दे, अल्लाह मेरा हश्र सालिहीन में कर दे, अल्लाह तू मेरी मगफिरत फरमा दे। ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं अल्लाह के नबी, आसमान की तरफ हाथ उठाते कहते ला इलाहा इल्लल्लाह इन्न लिलमौत लसकरात। वल्लाही मौत की सख्तियां बड़ी सख्त है, मौत में बहुत तड़प रहा है, वो नबी तड़प रहा है जिसने इंसान जो इंसान कभी जानवरों को तकलीफ नहीं दी। अल्लाह अकबर, मायसा कहती है आखिरी कलिमात कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिरी कलिमात कहते हुए उनका हाथ जो है नीचे गिर जाता है, रहमतुल लिल आलमीन इमामुल अंबिया सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन इस दुनिया से वो हाथ पा जाते हैं, इंतकाल कर जाते हैं। वफात नबी की, रसूल अबुल अंबिया की, इमामुल अंबिया की वफात है, सहाबा की हालत क्या थी, सहाबा की हालत क्या थी, जिनको बस नबी चाहिए था, जिनका दीदार नबी हुआ था जिंदगी में
نبی دکھ گئے تو نہ انہیں دنیا تھی نہ انہیں اولاد تھی. سبحان اللہ, عمر جو بہادر تھے, جو علم و فراست کے جو علم مدار تھے, ان کی حالت تھی تلوار بے نیام کر لیتے ہیں, تلوار نکال لیتے ہیں, کہتے ہیں اگر کوئی یہ کہے کہ اللہ کے رسول وفات پا گئے ہیں اللہ کی قسم کر دن مانتا نہیں, میرے حبیب نہیں بنے جب تک منافقین اس دنیا میں ہے اللہ کے نبی وفات نہیں پائے. سبحان اللہ, یہ عالم تھا. ابن رجب الحنبلی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سن کر صحابہ جو بیٹھے تھے ان کے پاؤں میں طاقت نہیں تھی, وہ کھڑے ہو سکے. جو کھڑا ہوا تھا اس کی اس کے جسم میں ایسی طاقت نہیں کہ وہ بیٹھ سکے. منہ میں زبان تھی, ساری مدینے میں خاموشی چھائی ہوئی تھی. ابو بکر باہر گئے ہوئے تھے, مدینے میں آتے ہیں, کہتے ہیں جس طرح حجاج لوگ تلبیہ پڑھتے ہوئے آواز گونجتی ہے, سارے مدینے میں رونے کی آواز گونج رہی ہے. زور سے زور رونا منع ہے, لیکن پورے لوگوں کی اگر جو ہے آواز مل جائے تو ایک آواز جو ہے جو ہے آواز کس طرح اختیار کر لیتی ہے. جس طرح حجاج تلبیہ پڑھتے ہیں, کہتے ہیں اس طرح رونے کی آواز ہمیں سنائی دی. ابو بکر جو اللہ کے نبی کے دوست تھے جاتے ہیں ادھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں, عمر بن الخطاب تلوار لے کر کھڑے ہوئے ہیں, کوئی جو ہے پریشان ہے. ابو بکر صدیق سیدھے عائشہ کے گھر جاتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر بوسہ دیتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی آپ پر دو موتیں جمع نہیں ہو سکتی, آپ ایک وفات پا گئے, آپ کو وفات پانا حق ہے. چنانچہ باہر آتے ہیں, عمر بن الخطاب غصے سے ہیں, وہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھے کہ اب میں کیسے زندگی گزاروں میرے خلیل کے بغیر, میرا جینا ہی تھا تو صرف اللہ کے رسول کے ساتھ. علی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے ہمیشہ دیکھا کہ اللہ کے نبی کے زبان پر یہ ہوتا, میں ابو بکر عمر یہی زبان پر ہوتا تھا. سبحان اللہ, عمر کو یہ برداشت ہی نہیں تھا کہ وہ اس کا خلیل اس دنیا سے وفات پا جائے چلا جائے. سبحان اللہ, ابو بکر صدیق انہیں چھوڑ دیتے ہیں, انہیں چھوڑ دو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پر چڑھ جاتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ منبر پر چڑھ جاتے ہیں, خطبہ دیتے ہیں, اللہ اکبر, تاریخ میں اسے سونے کے حروف سے لکھا ہے. عمر ابو بکر صدیق خطبہ دیتے ہوئے کہتے ہیں من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات. لوگوں کان کھول کر سن لو, جو انسان اس دین پر اس اسلام پر محمد کی وجہ سے تھا, محمد کی وجہ سے اسلام لایا تھا, کان کھول کر سن لو, محمد وفات پا چکے, محمد انتقال کر چکے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ومن كان يعبد الله فهو حي لا يموت. جو اس دین پر, جو اس دین میں, جو اس توحید پر, جو اس اسلام میں اللہ کے لیے داخل ہوا ہے, یاد رکھو رب العالمین کو کبھی موت نہیں آتی, اللہ رب العالمین کبھی مرنے والا نہیں, وہ حی ہے, وہ ہمیشہ زندہ ہے اور اسے کبھی موت نہیں آ سکتی. وما محمد الا رسول, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ رسول ہے, ایک رسول ہے. قد خلت من قبلہ الرسل, تم سے ان سے پہلے بھی کئی رسول آئے چلے گئے. اب امت او قتل انقلبتم علی اعقابکم, اے صحابہ کی جماعت, اے عمر, اگر یہ نبی انتقال کر جائے, اگر یہ نبی قتل کر دیے جائے, کیا تم اسلام چھوڑ دو گے؟ تم اسلام چھوڑ دو گے؟ وہاں عمر ابن الخطاب کی تلوار زمین پر گر جاتی ہے اور وہ چکر کھاتے ہوئے زمین پر آ گرتے ہیں. سبحان اللہ, عبداللہ بن زید ابن عبد ربی اللہ سے دعا کرتے ہیں, اے رب ذوالجلال میری آنکھیں آج کے بعد لے لے تاکہ میں نبی کے بعد کسی اور کا دیدار نہ کروں. یہ بلال ہیں جو موصل رسول ہیں, جنہوں نے نبی کے وفات کے بعد اپنی زبان بند کر لی تھی, اذان دینا چھوڑ دیا تھا. سبحان اللہ, میں آج اس اللہ کے نبی کے وفات کو رکھ کر آپ لوگوں سے سوال کرتا ہوں, تاریخ پڑھ کر دیکھو, تاریخ کے صفحات کو الٹ کر دیکھو, تاریخ کو چھان کر دیکھو, تاریخ میں ڈوب کر دیکھو, اللہ کی قسم ہے کہیں بھی کوئی بھی مورخ نے
اللہ رب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کو بالاتفاق 12 ربیع الاول ثابت نہیں کیا ہے. بالاتفاق کوئی کہتا ہے اللہ کے نبی رمضان میں پیدا ہوئے, کوئی کہتے ہیں ربیع الاول ہی صحیح, لیکن 8 کو پیدا ہوئے. اے مسلمانوں سنو, جہالت میں آ کر یہودیوں کے جو ہے سازشوں میں آ کر آج ہم نبی کے نام پر جو ڈھول بجا رہے ہیں, کہیں اللہ کی وفا اللہ کے نبی کے وفات پر خوشیاں نہ بنا رہے. وہ نبی جس کے آخری ایام تڑپتے ہوئے گزرے, ان کا ماننے والا مطلب آج خوشیاں بنا رہا ہے, لڈو بانٹ رہا ہے, کھیرے پکا رہا ہے, جو ہے راستے بنا کر رہا ہے. یہ اسلام کے نام میں تھپا ہے. یاد رکھو سارے مورخین کا چند اختلاف کے بعد سارے مورخین کا اتفاق ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول پیدا ہوئے, اور کسی کا بھی اتفاق نہیں کہ اللہ کے نبی 12 ربیع الاول پیدا ہوئے. اختلاف ہے, اختلاف ہے. بتاؤ بتاؤ جو نبی آخری عمر میں تڑپتا رہا. اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہے جاڑے کا موسم ہوتا, ٹھنڈی ٹھنڈی راتیں ہوتی, نبی تڑپ رہے ہیں, اپنے چہرے پر جو ہے پانی مر رہے ہیں. اللہ کے نبی سخت ٹھنڈی کے باوجود ان کے بیزاری پر جو ہے پسینہ نکل رہا ہے, اور کہہ رہے ہیں واللہ یہ موت کی بڑی سختیاں ہیں, جن کے گناہ نہیں, جن کے گناہ معاف ہیں وہ تڑپ رہے ہیں, ان کے امتی ان کے نام پر ڈھول بجا. یاد رکھے میری ذمہ داری تھی کہ آپ لوگوں تک یہ بات پہنچائے, یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے. اگر مجھے امید ہے کہ ہم میں سے کوئی اس طرح کا جرم کرنے والا نہ ہوگا انشاءاللہ, اگر نہیں ہے تو ہمارے ساتھیوں میں سے ضرور ہوگی. ہم ہاتھ پکڑے نصیحت کریں. نبی اس طرح پر تڑپ رہے تھے, ہم یہاں ان کے نام پر ڈھول بجا رہے ہیں, یہ بات صحیح نہیں ہے. اگر اتنا بھی نہ ہو تو یاد رکھے یہ سب سے کم درجے کا ایمان ہے کہ ہم ایسا کرنے والوں سے نفرت کریں, ہم ایسا کرنے والوں سے نفرت کریں, اور اسی نفرت کو باقی رکھیں یہاں تک کہ وہ اس نفرت والی چیز کو نہ چھوڑ دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین میں سمجھ عطا فرمائے. رب العالمین جو صحیح چیزیں ہیں, جو سنت ہے, اللہ رب العالمین اس کی اتباع میں نصیب فرمائے. جب تک اس دنیا میں رکھے, ایمان پر رکھے, اسلام پر رکھے, جب ہماری وفات ہو یا رب یا رحمان یا رحیم یا ذا الجلال والاکرام توحید پر ہو, ہماری زبانوں پر لا الہ الا اللہ کلمہ ہو. اللہ رب العالمین ہماری مغفرت فرمائے, اللہ رب العالمین ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے, اللہ رب العالمین ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرمائے, اللہ رب العالمین ہمارے اساتذہ اور علماء کی مغفرت فرمائے, ہم سے جو بیمار ہیں رب العالمین سے عافیت نوازے, اللہ رب العالمین ہم سے جو قرض پر ڈوبے ہوئے ہیں ان کو رزق کے دروازے کھول دیں. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين انه هو الغفور الرحيم ورب الحكيم. Thank you.